کی مقدس فضاؤں میں گم ہوں میں جنت کی ٹھنڈی. بات کہاں سے شروع کروں یہی سمجھ میں نہیں آ رہا. جس علاقے میں صوبے میں اتنے اہل حق کے علماء موجود ہوں وہاں کوئی فتنہ سر ابھارے, پر اس حد تک سر ابھارے کہ اہل حق پریشان ہو جائیں, سمجھ میں نہیں آتا. اور یہ جتنے حضرات ہیں میں سمجھتا ہوں کہ آدھے ہوں گے, اتنے آدھے اور ہیں جو کسی مجبوری سے نہیں آ سکے ہوں گے. جہاں اہل حق علماء کا اتنا بڑا مجمع کسی ایک صوبے میں موجود ہو, ابھار سکتا ہے, لیکن وہ اس حد تک ابھار لے کہ اہل حق پریشان ہو جائیں کہ میکن, سمجھ میں نہیں آتی بات. لمبے چوڑے بیابان میں اگر ایک شیر سویا ہوا ہو تو لومڑیوں کی اور گدڑوں کی مجال نہیں کہ بول لیں, وہ شیر سویا ہوا ہے, لیکن ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اگر اس بیابان میں شیر سویا ہوا ہے تو کوئی لومڑی اور کوئی گدڑ وہاں چوں نہیں کر سکتا. اور یہاں اتنے سارے شیر ہیں اور سوئے نہیں ہیں, بیدار ہیں, اور لومڑیاں بدرم من سلطان بود, بدرم من سلطان بود, بدرم من سلطان بود, سمجھے نہیں. یہ جو گیدڑ بولتے ہیں رات کو, لومڑیاں اور گیدڑ رات میں بولتے ہیں کسی گنا کے کھیت میں یا کسی اور جگہ پر, تو آپ شہر میں گاؤں میں ان کی آوازیں سنتے ہیں. یہ گیدڑ کیا کہتے ہیں؟ ایک گیدڑ کہتا ہے پیترم من سلطان بود, میرے ابا بادشاہ تھے. تو دوسرے سب کہتے ہیں توراچے موراچے, توراچے موراچے, توراچے موراچے, توراچے موراچے, تیرے ابا بادشاہ تھے تو تیرا تجھے کیا اور مجھے کیا. یہ گیدڑوں کی گفتگو رات میں ہوتی, وہاں کا ہے پدرم من سلطان بود. تو اس بیابان میں لومڑیاں اور گیدڑ میں کر رہے ہیں پدرم من سلطان بود, پدرم من سلطان بود, ہمارا مذہب حق ہے, ہمارا مذہب حق ہے. اور یہ سارے شیر بیدار ہیں اور لومڑیاں گیدڑ ڈرتے نہیں. کیا وجہ ہے؟ یہ شیر بھوس کے شیر ہیں. آپ کرنا بہت سخت بات کہہ رہا ہوں, یہ بھوس کے شیر ہیں, بھوس کے شیروں سے بچے بھی نہیں ڈرتے. ایک شیر کی شکار کر کے اس کی کھال نکال لاؤ اور اس میں بھوس بھر کر کے گھر میں کھڑا کر دو تو گھر کے بچے بھی اس سے نہیں ڈریں گے, اس کے اوپر چڑھیں گے, نیچے گرائیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. بھوس کے شیر سے کون ڈرتا ہے؟ تو گیدڑوں کو پتا چل گیا کہ سب بھوس کے شیر ہیں, بھوس کے شیر سے کوئی نہیں ڈرتا.